बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मेजर सैयद कामरान हैदर। हमारा चैनल है मीरपुर वीज़ा कंसल्टेंट। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि पिछले साल 2021 में बहुत ज़्यादा लोगों ने डिपेंडेंट ईए नेशनल या ईयू सिटीज़न का जो है डिपेंडेंट अप्लाई किया यूके के लिए, जिसमें सेटलमेंट स्कीम, प्री सेटलमेंट स्कीम और जिसमें उनके डिपेंडेंट्स वगैरह ने काफ़ी ज़्यादा लोगों ने ट्रैवल किया। लेकिन 2021 दिसंबर में वो स्कीम ख़त्म हो गई, और जब वो स्कीम ख़त्म हो गई तो वो लोग जो है ना, क्योंकि इसके लिए अप्लाई नहीं कर रहे थे, तो मैं आप लोगों को ये सिर्फ इस वीडियो में बताना चाहता हूँ कि ये स्कीम स्टिल एग्जिस्ट करती है। लेकिन ज़ाहिर बात है यूके इसमें नहीं रहा, क्योंकि वो ब्रेग्जिट कर गया, ब्रिटिशर्स ने एग्जिट किया यूरोप को, वो इसमें से निकल गया। लेकिन यूरोप के बाकी जो मुल्क हैं वो इसमें शामिल हैं। तो मैं चाहता था कि आपको इसके बारे में बताया जाए, ताकि आप वो लोग जिनके रिश्तेदार या जिनके वो डिपेंडेंट हैं और वो पाकिस्तान में मौजूद हैं, अगर वो वहाँ पे जाना चाहते हैं तो वो ज़रूर अप्लाई करें। क्योंकि कुछ दिन पहले मेरे कुछ वीज़ा सक्सेसफुल भी हुए हैं, वो मैं इंशाल्लाह ताला आपको लगा भी दूंगा, अपनी फेसबुक पे भी दिखा दूंगा, ताकि आप लोगों को ये यकीन हो कि वाकई ये हो रहा है। लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि ये आम आदमी का काम नहीं है जिस तरह पहले था। ये बाकायदा जो यूरोप और शेंजन के लिए काम हो रहा है, डिपेंडेंट ईयू या ईए नेशनल्स का, उसके लिए बाकायदा आपको लॉयर्स या बैरिस्टर्स चाहिए होते हैं, और बाकायदा आपके पास लीगल टीम होनी चाहिए, ना कि पाकिस्तान में, बल्कि आपके पास जिस भी कंट्री में कर रहे हो तो आपके पास लीगल टीम होनी चाहिए, तभी आपके केसेस सक्सेसफुल होते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में डेनमार्क के बारे में बताऊंगा, डेनमार्क के बारे में कि जी आप ईयू या ईए नेशनल के डिपेंडेंट के तौर पे किस तरह अप्लाई कर सकते हैं, और आपको डेनमार्क किस किस्म का मुल्क है, और डेनमार्क में अप्लाई करने के लिए किस किस्म के कागजात चाहिए, और उसमें कौन कौन सी फ़ीसें जो हैं वो उसमें देनी पड़ती हैं। अच्छा, सबसे पहले तो डेनमार्क जो है ये नॉर्दर्न यूरोप में और शेंजन में आता है, ठीक है। ये जटलैंड पेनिनसुला और तकरीबन 400 आइलैंड है नॉर्थ सी में, ये उन पे मुश्तमिल है। इसका बॉर्डर जो है साउथ में जर्मनी के साथ लगता है। इसका कैपिटल जो है वो कोपनहेगन है। इसका डायलिंग कोड +45 है। इसकी करेंसी जो है डेनिश क्रोने है, और इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज जो है वो डेनिश है। अच्छा जी, अभी मैं आपको बताता हूँ डिपेंडेंट ईए या ईयू जो है वो कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स आपकी स्पाउसेस कर सकती हैं, डिसेंडेंट्स मीन्स माँ बाप, बहन भाई, कज़न्स वगैरह कर सकते हैं, एंड डिपेंडेंट्स बीवी बच्चे मीन्स बच्चे आपके अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कौन आता है? ईयू आता है। ईए और स्विस नेशनल जो है वो एक्सरसाइज कर सकते हैं फ्री मूवमेंट का लॉ जो है। अच्छा, लेकिन ये कहाँ पे होता है? विद इन ईयू या ईए मीन्स अभी ये यूके में जाके नहीं अप्लाई हो सकता, ठीक है। अच्छा, उसके लिए जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो किस किस्म के होते हैं आपको चाहिए? सबसे पहले तो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म चाहिए, फिर एक पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ चाहिए जिसका बैकग्राउंड वाइट हो और 6 महीने से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। आपका करंट पासपोर्ट चाहिए जिसको कम से कम 3 महीने उसकी वैलिडिटी, इंटेंडेड डेट जो उसकी डिपार्चर की है शेंजन में से या जिस कंट्री में आप जा रहे हैं उससे 3 महीने आगे होनी चाहिए। मीन्स अगर आपने 1 जून से लेके 15 जून तक रहना है तो जुलाई, अगस्त, सितंबर तक उसको वैलिड होना चाहिए। उसके बाद तमाम जो पुराने पासपोर्ट्स हैं वो आपको चाहिए होती हैं, और प्रीवियस वीज़ास या जो स्टैम्प्स हुए हुए हैं वीज़ा एप्लीकेंट के पासपोर्ट के, वो आपको कलर्ड होने चाहिए। फिर आपके पास जो है जो इन डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट में रीडेबल क्लियर कॉपी होनी चाहिए, फर्स्ट 2 पेजेस जो एप्लीकेंट के करंट पासपोर्ट के हैं। अब जो है उसके बाद जो डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, जो एप्लीकेंट्स हैं वो या तो डिसेंडेंट्स होंगे ईयू या ईए नेशनल के या स्विस नेशनल के, स्पाउस के या उसके अपने या उसके स्पाउस के, मसलन के उसके जो चिल्ड्रन है डिसेंडेंट्स में या एसेंडेंट्स आते हैं पेरेंट्स में, माँ बाप या माँ बाप होंगे, ठीक है, या उसके जो है ना पार्टनर के वो बच्चे होंगे या उसके बच्चे होंगे जो 21 साल से बड़ी एज के हैं। तो ये वो लोग हैं जो कि अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद मैं आता हूँ ये नेशनल के या जो स्पाउस और पार्टनर के जो फैमिली मेम्बर हैं उनके और कौन से पेमेंट और कौन से प्रूफ चाहिए होते हैं। तो उसमें एक तो रेगुलर पेमेंट या मनी ट्रांसफ़र की स्लिप्स होनी चाहिए, या उसके बैंक अकाउंट में आने चाहिए, या स्पाउस के पार्टनर के जो है ना डिसेंडेंट या अंडर एज के जो है ना वो
جو اخراجات اس نے برداشت کیے ہیں وہ ہونے چاہیے. اس کے بعد جو ہے ڈاکومنٹس اس کو آپ نے پروو کرنا ہے کہ واقعی فیملی ریلیشن ہے, مینز میرج سرٹیفکیٹ ہے, برتھ سرٹیفکیٹ ہے, فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے, بے فارم ہے. یہ وہ سرٹیفکیٹس ہیں جس سے آپ پروو کرتے ہیں ان کا آپ کے ساتھ ریلیشن ہے. اس کے بعد فیملی ریلیشن کو مینز میرج سرٹیفکیٹ آ گیا, برتھ سرٹیفکیٹ آ گیا. تو یہ وہ چیز ہے جو کہ آپ کے پاس ہونی چاہیے یہ پروو کرنے کے لیے کہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں. پھر جو ہے ڈپینڈنٹس کو اور کون سے ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں. ڈپینڈنٹس وہ ہیں جو کہ ای یو یا ای اے یا سوئس نیشنل کے ڈپینڈنٹ ہیں. مینز جو ہوم کنٹری ہے ان کی اس میں جو ہے نا وہ ایک روف میں رہ رہے ہیں. مینز وہ روف جو ہے وہ پرووائڈیڈ بائی ای اے نیشنل ہے یا سوئس نیشنل ہے یا ای یو نیشنل ہے. پھر بتانا ہے کہ اس کی ریگولر پیمنٹس وہ ہو رہی ہیں, مینز اس کے کرایہ ادا ہو رہے ہیں تھرو بینک ہو رہے ہیں یا سلپس اس کی ہیں. اچھا, اس کے بعد ایک اور چیز ہے کہ وہ ڈپینڈنٹ جو کہ مینز ای یو یا ای اے کا جو یا سوئس نیشنل کا جو ڈپینڈنٹ ہے جو کہ اپنی ہوم کنٹری میں رہ رہا ہے, اگر وہ سیریس بیمار بھی ہے تو ای اے نیشنل یا ای یو نیشنل سوئس نیشنل اس کو بلا سکتا ہے یہ کہہ کے کہ کیونکہ وہ ایک سیریس ہیلتھ ایشوز ہے اس کو, اور میرے علاوہ اس کی کوئی ٹیک کیئر نہیں کر سکتا. اس کے لیے اس کو اس کے میڈیکل سرٹیفکیٹس یا میڈیکل رپورٹس وغیرہ لگانی پڑیں گی یہ پروو کرنے کے لیے کہ وہ اس کے اخراجات بھی دیتا رہے اور یہ اس کو بیماری ہیں. اچھا جی, ابھی یہ جو ویزا میں نے آپ کو بتایا ای اے نیشنل یا ای یو نیشنل یا سوئس نیشنل کے لیے, یہ ویزا صرف ان کے لیے ہے جو کہ ای اے یا ای یو یا سوئس نیشنل سٹیزنز ہیں اور یہ ان کے ڈپینڈنٹس ہیں, اسینڈنٹس ہوں یا ڈسینڈنٹس ہوں. اچھا, یہ ویزا جو ہے اس کی ڈیوریشن ہوتی ہے 90 ڈیز سے لیس. مینز یہ وزٹ ویزا ہوتا ہے جو کہ 90 ڈیز سے لیس ہوتا ہے اور جو کہ بعد میں ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے ادھر جا کے. اچھا جی, اس میں یہ بتاتا چلوں آپ کو کہ جو بھی اس کے لیے انٹائٹلڈ ہے, مینز جو بھی یہ سب چیزیں پوری کرتا ہے تو وہ ایکسلریٹڈ ویزا پروسیجر بھی اپلائی کر سکتا ہے. اور سب سے اچھی بات ہے کہ یہ پروسیجر جو ہوتا ہے فری آف چارج ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے کچھ چیزیں جو ہے نا وہ ضروری ہوتی ہیں. اس میں سب سے پہلی چیز ہے یہ کہ آپ فیملی ممبر ہوں ای یو یورپین یونین کے یا یورپین اکنامک ایریا کے سٹیزن کے یا ای اے سٹیزن جو کہ ریزائڈ کر رہا ہو ادر دین ہز ہوم کنٹری. مینز اگر آپ ڈنمارک کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ جو ای اے نیشنل ہو وہ بیلجیم, ہالینڈ, فرانس, جرمنی, اسپین وغیرہ کو ہو, لیکن اس کی ہوم کنٹری وہ نہیں ہونی چاہیے, وہ ادر دین ہوم کنٹری میں ہو. اور پھر جو آپ لا اپلائی کر رہے ہوں اس میں جوائن ان یا کمپنی کا ہو. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو بھی آپ اپلائی کر رہے ہیں ویزا اپلائی کر رہے ہیں جس چیز کا بھی کر رہے ہیں تو آپ کو جو ہے نا یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کنٹری میں پہلے سے موجود ہو. مینز جوائن ان میں تو ہوگا وہ کنٹری میں ادر دین ہز ہوم کنٹری وہ جو ہے وہاں پہ رہ رہا ہے, لیکن کمپنی میں ہوگا کہ وہ اس کنٹری میں نہیں رہ رہا لیکن آپ ای یو یا ای اے سٹیزن کے ساتھ ایک اور کنٹری میں جو کہ اس کی ہوم کنٹری ہے اس میں نہیں جائیں گے. اگر آپ یہ سارے پروف دے سکتے ہیں تو آپ ایکسلریٹڈ ویزا پروسیسنگ میں آ جاتے ہیں. اچھا جی, ابھی اس کے لیے کیا فی کیا ہے؟ اس کے لیے فی جو ہے وہ کوئی بھی فی نہیں ہے. یہ ویزا فی فری ہے, مینز فری ہے یہ ویزا, اس کی ویزے کی کوئی فیس نہیں ہے. لیکن وی ایف ایس والے اس کے سروس چارجز رہتے ہیں جو کہ پاک روپی میں 2571 یا 2571 یا 2571 روپیز بنتے ہیں. اچھا جی, وہ تمام چیزیں تھیں جو کہ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ ایز اے فیملی ممبر آف ای یو ای اے نیشنل یا سوئس نیشنل اگر آپ اپلائی کرنا چاہیں ڈنمارک کے لیے تو آپ کیسے اپلائی کریں گے, آپ کو کون سے کاغذات چاہیے ہوں گے, آپ کو پروسیجر کا یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو کہ میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں. اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو نیچے دیے گئے ہمارے اسٹاف کے نمبر ہیں اس پہ کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ مجھے ڈائریکٹلی واٹس ایپ پہ میسیج کریں تو یہ میرا نمبر ہے 0321446859 جو کہ لنک میں بھی آ رہا ہے, نیچے دیے گئے لنک میں بھی آ رہا ہے. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنا جب میسیج لکھیں تو اپنا کمپلیٹ نام لکھیں, آپ اپنا ایریا لکھیں, اپنا کوئری لکھیں کیا ہے. اگر میں سمجھوں گا کہ آپ مجھے موبائل پہ بات کریں, اپائنٹمنٹ دوں گا تو آپ کو پروسیجر بھی بتاؤں گا کہ میتھڈ آف پیمنٹ کیا ہوگی اپائنٹمنٹ فیس کے. اگر یہ سمجھوں گا کہ آپ کو دفتر آنا چاہیے تب بھی بتاؤں گا. ریکویسٹ کروں گا کہ واٹس ایپ پہ آپ کال مت کیا کریں, آپ ڈائریکٹلی نمبر پہ کیا کریں کیونکہ واٹس ایپ کی کال میں انٹرپشن بہت زیادہ آتی ہے. بے شمار لوگ واٹس ایپ پہ میرے میسیج کر رہے ہوتے ہیں. سب سے بری بات ہے میرے پاس ایک ہی نمبر ہے اور وہی میں نے سب کو بھی دیا ہوا ہے, تو جب بھی کوئی کال کرتا ہے تو میں اس کو دیکھ بھی رہا ہوتا ہوں. اور اگر میں یہ سمجھوں
کہ جی اس کو موبائل پہ کرنا چاہیے تھا، تو میں ضرور اس کو میسیج بھی کرتا ہوتا ہوں کہ آپ کائنڈلی موبائل پہ کال کریں۔ لاسٹ آف آل آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ریڈ بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو شیئر بھی کریں اپنے دوستوں کے ساتھ جن کو اس قسم کی انفارمیشن چاہیے۔ ساتھ ہی آپ کو بتاتا چلوں کہ دوبارہ سے بتاتا چلوں کہ ریسنٹلی ہمارا یہ والا ویزاز کی سکسیس ہوئی ہے، اسی بیس پہ میں نے کہا کیوں نہ آپ کو بھی ایک ویڈیو بنا کے بتائی جائے تاکہ وہ لوگ جو اس قسم کے جن کے رشتہ دار اس قسم کے شینجن یا یورپ میں سٹیزنز ہیں وہ اس قسم کے ویزاز اپلائی کر سکیں۔ تھینک یو، بہت مہربانی۔